son was the Imam of Jamia Masjid Kifli, who inshallah is going to do his speech on Shahane Siddiq Pi Akbar radiallahu anhu. So to welcome him, can I try to Nare Takbir, Nare Risalat, Nare Tahqeeq, Shahane Siddiq Pi Akbar, Darbari Aliya Shahpur Sharif, Jive Jive. Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa l'aqibatu lil muttaqeen wa s-salatu wa s-salamu ala nabiyyina wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa banatihi wa azwajihi wa jami'i millatihi ajma'in. Amma abad, qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kalamihi al-majeed wal furqan al-hameed. إِذْ أَخْرَجَهُ الَّذِينَ كَفَرُوا ثَانِيَ اثْنَيْنِ إِذْ هُمَا فِي الْغَارِ صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسوله النبی الکریم. نہایت مکرم و محترم قابل صد تکریم و تعظیم مسجد صدارت کی رونق عزت معاب قاسم فیوزات برکات سلسلہ عالیہ نقشبندیہ مجددیہ اسلمیہ شاہپوریہ محترم المقام جناب صاحبزادہ پیر طریقت رحمت شریعت صوفی ریاض احمد صاحب اسلمی دامت برکات و کمر قدسیہ سلسلہ عالیہ کے عظیم خلفائے زبل اکرام والاحتشام خانوادہ سلسلہ طریقت کی مقدس اور برگزیدہ شخصیات اور سلسلہ عالیہ کے نہایت مکرم مؤکر اور محترم حاضرین و سامعین مجلس، میں حمد اللہ تعالیٰ آج کی تقریب دو موضوعات کے ساتھ جڑی ہے. ایک تو آج عرصہ مبارک ہے اس عظیم سلسلہ عالیہ نقشبندیہ مجددیہ صدیقیہ کا، اور جس ہستی نے پوری دنیا میں اور بطور خاص یو کے اور برطانیہ اور یورپ میں اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کو عملی طور پر عام کیا اور ایسا عام کیا کہ لوگوں کی عقائد کو بھی درست فرمایا، ان کے اعمال کو بھی درست فرمایا، اور ان کی زندگیوں میں اسلامی تعلیمات کا رنگ اور نور ایسا بھرا کہ جو ہر دیکھنے اور سننے والے کو دکھتا بھی ہے اور سنائی بھی دیتا ہے. دین کی خدمت کرنی بڑا مشکل کام ہوتا ہے، ہر زمانے میں ہی مشکل رہا مگر آج کل تو بہت مشکل ہے، اور اس مشکل دور میں جہاں کسی سے سچی بات کرنا بہت بڑا ناممکن حد تک مرحلہ ہو گیا ہے، اس صورتحال میں بلا خوف و خطر حق کی سچی سیدھی بات کرنا، یہ میں بلا مبالغہ کہتا ہوں کہ سلسلہ عالیہ شاہپور شریف کا کام ہے کہ انہوں نے ٹنکے کی چوٹ پر وہ بات کی جو لوگ کرتے ہوئے سو بار سوچتے ہیں وہ ایک بار بھی نہیں سوچا، اور اس مشن کو قائم رکھا ہے، دائم رکھا ہے، جاری و ساری رکھا ہے. اور میرے جیسا ایک شخص جس کے حدود تعینات بڑے مشکل ہوتے ہیں، میں بھی اس میں بڑی عزت افزائی محسوس کرتا ہوں، آپ لوگوں میں تعلیمات حقہ کا پرچار کرتے ہوئے فخر محسوس ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالی حضرت قبلہ صاحبزادہ والا شان کو مزید ترقیاں، مزید ہمتیں اور برکتیں عطا فرمائے. مجلس حاضر کے منتظم محترم نے اور منتظم اعلیٰ نے محترم المقام خلیفہ مجاز صوفی کے باصفا صوفی عبد الرشید صاحب دامت برکاتہم القدسیہ نے میری ڈیوٹی ایسی لگائی کہ مجھے کھڑا ہونا پڑا، تو
तो आमतौर पर मैं आसानी फील करता हूँ, बैठ के जरा बंदा अच्छे तरीके से कर सकता है मामला को, लेकिन उन्होंने मुझे ड्यूटी जो दी है हवाला जात के साथ कि थोड़ी मुश्किल की तकलीफ हो जाए तो हर्ज नहीं है, मगर कुछ हवाला जात जरूर दें ताकि हमें ज़हनी तौर पे तस्कीन हो कि जो बात कही जा रही है वो ठीक कही जा रही है और उसके पीछे हवाला मौजूद है। तो चूंकि हवाले मैंने आपको देने थे तो इसके लिए आपके सामने मैं खड़ा हूँ, आप थोड़ी सुभानअल्लाह ज्यादा कहेंगे तो मुझे खड़ा रहने में मदद मिलेगी। मैंने जो आयत करीमा आपके सामने तिलावत करने का शर्फ हासिल किया है ये बिला मुबालका बात है। देखिए बात बंदा सच्चा भी हो और उसको बात करनी आती भी हो, अल्लाह का एहसान भी हो, तो उसको चाहिए कि बात कराने में घबराए नहीं। आज तो जमाना ये है कि दो नंबरी वाली बात लोग एक नंबर की बना के पेश करते हैं, मजहूल को मारूफ बना के पेश करते हैं, वे हकीकत को हकीकत की बिसाखियां लगाना चाहते हैं। तो हमें तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी जरूरत ही नहीं है ना, हमें खुद बिसाखियां चाहिए इन हस्तियों की बारगाह से। तो पहली बात जो गुफ्तगू में शुरू कर रहा हूँ वो इस बात से शुरू कर रहा हूँ कि कुरान मजीद के अंदर जिस हस्ती के जिक्र पर और जिस हस्ती की तारीफ पर, जिस हस्ती के मकाम और मर्तबा पर अपना तो अपना पराया भी मुखालफत नहीं कर सकता, वो 14 तत्वों की कायनात में सिर्फ सिद्दीक अकबर। 14 तत्वों की कायनात में सिर्फ जनाबे सिद्दीक अकबर की जात। मैंने जो आयत करीमा पढ़ी है ना, ये आपको पता है सूरह तौबा की आयत करीमा बड़ी मशहूर है और इस आयत करीमा के अंदर इमाम अबुल फतूह जो 5वीं सदी के बुजुर्ग हैं फरीक मुखालिफ के शिया हजरत के, उन्होंने अपनी तफसीर के अंदर ये लिखा है कि इसमें सुन्नी और शिया में कोई इख्तिलाफ नहीं कि इस आयत का सब्जेक्ट सिर्फ सिद्दीक अकबर है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दूसरी उनकी तफसीर है मीजान, तफसीर उल मीजान, वो अक्सर उनके जो आम सतह के लोग हैं ना जो विसादियां तलाश करते हैं सारा साथ, वो भी उनका नाम लेते हैं। उस तफसीर का नाम है तफसीर मीजान और उसके मुसन्निफ हैं अल्लामा इमाम तबातबाई। उन्होंने भी लिखा कि इस बात में शिया सुन्नी में कोई इख्तिलाफ नहीं है कि जनाबे सिद्दीक अकबर तनहा इस आयत का मौजू है। इसी तरीका से उनकी और तफसीर है बड़ी मशहूर मारूफ तफसीर है तफसीर बुरहान इमाम हाशिम अल हुसैनी की, और ये सारी तफसीरें कुम से छपी हैं, यानी कि इनका छापा खाना बथवा कुम है। अच्छा। उसमें ये भी नहीं है कि आपने बैरू से छपा कुछ ये कर लिया वो कर लिया। उन्होंने भी यही लिखा कि इसमें कोई शक नहीं है कि ये सहाबियत सिद्दीक अकबर पर एक ऐसी दलील है जिसका कोई तोड़ है ही नहीं। तो ये उन्होंने इस बात को साबित किया। अच्छा, अब लोग बात ये करते हैं कि जी फलाने कहा, फलाने ऐसा कहा, फलाने ऐसा कहा, फलाने ऐसा कहा, बात को तोड़ तोड़ के बयान करते हैं। इमाम गिजाली और शेख इब्ने अरबी दो का जिक्र करते हैं, लंबी जोड़ी बात करेंगे तो वो बात तो लंबी है ना, मुख्तसर बात आप ये बताएं कि वो कहते क्या है। शेख इमाम गिजाली रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि मकाम दो होते हैं, मकाम दो होते हैं। मकाम का माना तो आप समझते ना, रुतबा, दर्जा, फजीलत, स्टेशन, बैठने की जगह। और जब मकाम की बात हम इस्लाम के एतबार से करते हैं तो उसका मतलब है कि उसका इस्लाम और ईमान और शरीयत और सरकार और अल्लाह की बारगाह में उसका मकाम और मर्तबा क्या है। तो वो कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दो मकाम है, दो सबसे चोटी और टॉप के दो मकाम है। पहले मकाम का नाम है मकाम नबूवत, दूसरे मकाम का नाम है मकाम सिद्दीकियत। क्या मकाम है? इमाम गिजाली के हवाले देना आसान है। देखो फरीक मुखालिफ या मुनाजर मुखालिफ या मुबाइसे सानी जो मर्जी है दलायल दे, हम उस पर उसकी जात से हमें झगड़ा नहीं है, हम उससे अर्ज करना चाहते हैं तू बहुत बड़ा सही, तू बड़ा ऊंचा सही, तू 24 घंटे काम करता है, हमें इसमें कोई एतराज नहीं है, पर 24 घंटे काम करता है तो हमें ये तो आके ना बता रहा कि काम तुमने क्या किया, हवाले तो सारे गलत दिए, बात तो सारी गलत बताई मेरे मोहतरम।
تم امام غزالی کا حوالہ دے رہو. امام غزالی کہتے ہیں دو مقام ہیں پوری کائنات میں رب کے بعد، پہلا مقام نبوت ہے، دوسرا مقام صدیقیت ہے. یہ امام غزالی کا فیصلہ ہے. اگر اس فیصلے کے خلاف پوری دنیا میں کوئی ایک عالم محقق مفسر جو مرضی یہ کہہ رہا ہے دلیل لے کے آ جائے تو ہم اپنا عقیدہ واپس لے لیں گے. یہ چھوٹی بات نہیں ہے، ہمیں کسی سے کوئی جھگڑا نہیں ہے، مگر دیکھو چڑھے ہوئے سورج کو آنکھیں مت دکھاؤ. چڑھے ہوئے سورج کو آنکھیں نہیں دکھائی جاتی. اور تم اگر امام غزالی کی مخالفت کر کے کوئی ہم سے ثابت کروانا چاہو گے تو بھائی ہمارے ہاں تو چھٹی ہے، ہمارا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم تو امام غزالی کو مانیں گے. آپ کا کیا فیصلہ ہے؟ ہم امام غزالی کے مقابلے میں کسی آج والے کو مانتے؟ میں نے 1500 کتابیں لکھی ہیں، میں نے 1500 کتابیں لکھی ہیں، اور کیا کیا ہے؟ کہتے ہیں مقام صدیقی تم بھی بیان کرتے، ہم بھی بیان کرتے. میں نے کہا کیا بیان کیا؟ 15 گھنٹے میں نے سپیچ کی ہے مقام صدیقی اکبر پر. میں نے کہا ٹھیک ہے 15 گھنٹے تقریر کی ہے جناب محترم، مگر اس تقریر میں جو آپ نے لکھا ہے اپنی کتاب میں کہ صدیق اکبر کی خلافت فرشی ہے اور جناب علی پاک کی خلافت عرشی ہے، اس کا جواب دیا. اس کا جواب دیا آپ کے پاس بھی جو لوگ نہیں کرنا چاہیے انہوں کو اتنی گل پوچھو، انہوں نے کہا 15 چھوڑ کے ساری زندگی کی تقریریں ایک طرف رکھ، اس بات کی تردید کر دے ہم تیرے غلام. اور اگر تو یہ کہے کہ مقام صدیقیت پر فائز ہونے والی ایک ہی اصلی 14 تتوں کی کائنات میں وہ سیاسی ہے، اس کے پاس روحانیت نہیں ہے، تو ہمارے نزدیک تیری کتابوں کی کوئی اصلی نہیں. ہم ایسی کتاب کو کتاب ہی نہیں سمجھتے بھائی، ہم ایسے علم کو علم ہی نہیں سمجھتے، ہمارے ہاں ایسی تحقیق تحقیق ہی نہیں ہے. ہم اس کو وقت کا ضیاع سمجھتے ہیں، ہم اس کو فساد سمجھتے ہیں، ہم اسے فتنہ سمجھتے ہیں، ہم اس کو دلالت سمجھتے ہیں، ہم اسے گمراہی سمجھتے ہیں. ابن عربی، میں نے کہا ابن عربی بھی ہمیں پتا ہے کیا کہتے ہیں. ابن عربی نے کہا 3 درجے، امام غزالی نے کہا 2 درجے، مقام رسالت و نبوت، مقام صدیقیت. ابن عربی نے کہا 3 درجے ہیں، مقام نبوت ہے، نمبر 2 مقام قربت ہے، نمبر 3 مقام صدیقیت ہے. اچھا اب ابن عربی سے پوچھا، اچھا جناب امام غزالی نال پھر تہاڈی گل وکھری کیویں ہو گئی؟ انہوں نے کہا سی کہ نبوت دے تھلے صدیقیت ہے، تسی پہلے نبوت دے وشکار قربت ہے تے تریجے نمبر دے صدیقیت ہے، تے فرق وچ کی ہے؟ انہوں نے کہا فرق کوئی نہیں، وچ فرق وہ ہی ہے بھی قربت بھی وہ نہیں لبے دی نا جڑا صدیق ہوئے. تو سبحان اللہ، جو صدیق نہیں اسے قربت نہیں ملتی، جس کو قربت نہیں ملتی وہ نبوت تک نہیں پہنچتا. تو مقصد یہ ہوا انہوں نے کہا میں نے تمہاری بات کو اور حسین کر کے بیان کیا. وہ جو قربت کا درجہ ہے، وہ قربت کا درجہ نبی کے بعد کوئی لے ہی نہیں سکتا، وہ صدیق ہی لے سکتا ہے، وہ درجہ ہے ہی صدیقیت کا. تو گویا کلام کی بات کرو، اولیاء کی بات کرو، تم امام غزالی کو جو مرضی کہو، ولی کہو، غوث کہو، کتب کہو، ابدال کہو، مفسر کہو، محقق کہو، صوفی کہو، متصوف کہو، جو کہو امام غزالی بھی وہی کہہ رہا ہے، ابن عربی بھی وہی کہہ رہا ہے جو آج ہم یہاں بمانگے دور کہہ رہے ہیں. امام جلال الدین سیوطی کہتے ہیں، امام جلال الدین کیا اپنے نام اکثر سنا ہوگا ادھر سے، آپ نے جو ہمارے محترم بھائی ہیں نا جن کا اپنا بھی احساس نہیں ہے ان کی طرف سے یہ نام بڑا آتا ہے، امام جلال الدین سیوطی. ہاں آؤ امام جلال الدین سیوطی سے پوچھ لو. امام جلال الدین سیوطی کہتے ہیں واسط جنہ بحل ات کلانی یوتی مالا ہوئی تزک. اچھا سب سے زیادہ قربت اسے ملے گی جس کے دل میں تقویٰ زیادہ ہوگا، اور سب کو زیادہ عزت بھی اسے ملے گی جس کے دل میں تقویٰ زیادہ ہوگا. تو وہ اس آیت کریمہ کی روشنی میں کہتے ہیں دوسرے لوگوں کا جواب دیتے ہوئے. اب آپ کو پتا ہے یہاں پہ اختلاف ہے، تو شیعہ حضرات ہیں وہ عتقہ سے مراد حضرت علی لیتے ہیں، ہم جناب صدیق اکبر لیتے ہیں. تو امام جلال الدین سیوطی کہتے ہیں کہ میرے نزدیک عتقہ سے مراد صدیق اکبر ہی ہو سکتے ہیں، کوئی اور نہیں ہو سکتا. اس کی وہ دلیل دیتے ہیں
کہتے ہیں دلیل قرآن کی آیت خود ہے. قرآن کہتے ہیں کہ دوزخ کی آگ سے دور کر دیا جائے گا وہ جو اتقا ہے, اور وہ جو اتقا ہے اور وہ اتقا کون ہے؟ یوتی مالہ اس پر پھر امام جلال الدین سیوطی نے دلائل کے امبار لگائے, فرمایا پوری 14 طبقوں کی کائنات صحابہ میں ایمان قبول کر کے جس ہستی نے مال نبی کے قدموں میں نچھاور کیا وہ اکیلا ابو بکر, وہ تنہا جناب ابو بکر, اور دیا نہیں دیتے رہے, دیا نہیں دیتے رہے, دیا نہیں دیتے رہے. اچھا امام سیوطی صاحب تسی بڑے بڑے امام ہو, تسا عالم بیداری پہ 73 یا 73 مرتبہ سردار کی زیارت کیتی ہے, تے حدیثاں انہاں کولو پوچھیاں جے ایڈا بڑا تہاڈا مقام ہے, تے جناب حضرت علی دے بارے جنہاں دا بیان ہے انہاں دے بارے تسی کیو؟ او کہندا حضرت علی دی بڑی بڑی شان ہے, پر حضرت علی مال دتا نہیں, وہ تو شروع تو لیندے رہے نا سرکار کولو, انہوں نے سرکار سے مال لیا نا, اپنی تربیت کروائی, اپنا مال کا خرچہ لیا, اپنا وظیفہ لیا, اپنا جیب خرچ لیا, جو ہے کہ نہیں؟ یعنی مسئلہ یہ جواب ہمارا اپنوں کے لیے نہیں ہے جو کہلانا ہے, یہ ہے شیعہ کے لیے جواب. حضرت علی کا بھی جب ہم ذکر کریں گے تو وہ بھی بتائیں گے ہم حضرت علی کو معاذ اللہ عام سطح کی ہستی نہیں سمجھتے, جزوی فضائل میں چند فضائل وہ ہیں جو حضرت علی کا کوئی سی آدمی بھی مقابلہ نہیں کرتا, مگر بات ہو رہی ہے فضائل کلی کی جس کو آپ چھیڑتے ہیں بار بار. آپ سیاسی خلیفہ ہیں, سیاسی خلیفہ ہیں, وہ جی تو سیاسی خلیفہ جڑا ہوے وہ دیا قرآن چاہتا ہوں, یہ جو اللہ نے کہا کہ بابو میں نے تیری مدد نہیں نہ کی تھی, جو تیرے مخالف ہے کوئی بات نہیں ہے, اللہ تیری مدد کی تھی ہے نا سنے, اور پھر اللہ تیرے کڑے ہیں نا اتھو جی تو اس نے تیرے کڑنا سی, اور کڑ کے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تین اوتھے لے گیا محبوب, کہ اوتھے حال ہو گیا سانی اسنے نے اذ ہما فل گا. باقی تو سے سارا گار تا سنی جائے, میں دبیل کرنے ضرورت نہیں, ماشاءاللہ تو آڑے کو گفتگو کرنے کو سو کی گال بھی نہیں, یار بندہ کر بھی نہیں سکتا, پھر تو سی طرح صاحب کی مجبوری تو لے کے ہوتا کرنے نہیں اتنی سنی گئی کی کیا شاید فاضل درجے تک تو سی یاد بھی پہنچے ہو, تو اس میں گفتگو احتیاط سے بھی کرنے پڑتے, اگر کوئی باتیں آپ کو سناؤں گا تو آپ کو کوئی پتا ہے کہ تو محنت کرنی پڑتی ہے آپ کے پاس آنے کے لیے. اچھا تو عرض یہ کر رہا ہوں ساری اسنے نے اذ ہما فی الغار, جب تو غار وچ دونوں تو رہے نا دونوں دونوں چلے گئے غار, دونوں کو دونوں کو ہما تے ہن اے تے ہم تے تو لے آ نہیں سکتا جو مرضی ہے تو ہمیں 24 گھنٹے لائبریری چ بیٹھا لو ہما نہ تو ہم بنا سکنا تے نہ ہوا بنا سکنا, یہ تو سمجھ دے دا کی نہیں ہما ہوتا ہے دو, جیسے ٹو ہے نا ٹو, تو ہما کا معنی ہے دو بوتھ, دو بوتھ ٹو. اب یہ ٹو ہو ون نہیں ہو سکتا, ہم دے آر نہیں ہو سکتا, دو ہی دو ہے. جب غار میں دو تھے تو میں کہتا ہوں گل تو غار دی سنانے کی نہ دو انت ذکر کرنے دی لوڑ کیڑی, فرمائے کہ دنیا دس رہے نا تے اے جڑے دو دے نال ویکھو تے صحیح پہلا کیڑا ہے تے دوجا کیڑا ہے, پہلا کیڑا ہے تے دوجا کیڑا ہے. ہوں میں تھوڑی مدد کی تھوڑی ضرورت ہے, تے پیچا کر گئے نا تے پیچا انہاں نال پہ جڑے اپنے اپ نو بڑے بڑے پتہ نہیں کی کچھ ہوئی, او میں کہندی بھائی جی کچھ بھی نہیں تھوڑے کول, تاں تے قران مجید دی سمجھ کوئی نہیں ہے, پر خدا دا خوف کرو دو دو. اچھا قران ہے تے او جڑے دو نے نا فیل گار اتنا مانا کہ تسی بھی سمجھ گئے نا, فیل گار دا مانا ان دا کیو, ان دا کیو وہ جو غار ہے سو الغار کا مانا ان دا غار, وہ جو ایک غار تھی اس میں دونوں تھے. اچھا اللہ یہ بھی تو کہہ سکتا تھا نا کہ جب وہ دونوں تھے اذا کان اللہ و رسوله فی الغار, اذا کان اللہ و رسوله فی الغار, جدو اللہ تے اس دا رسول دو گے غار وچ چڑھ گئے, یا اللہ دا رسول جدو اللہ تعالی دا رسول تے او دے نال صحابی وچ غار دے بیٹھے سن, رسول پاک تے انہاں دے صدیق اکبر غار وچ بیٹھے سن, اللہ پاک کہندا چ کوئی بھی بیان دے سکتا سی فرما سکتا سی, تے نہیں نہ نبی دا نام تے نہ صدیق دا نام. کی فرمایا اے جڑے دو نے نا اے نہ دوواں وچوں دوجا, سبحان اللہ اے دوواں وچوں دوجا, سبحان اللہ اے لفظ بولیا تو سی بھی اے نہ دوواں وچوں دوجا. اچھا جے تو سی اے دوواں وچوں دوجا تے
اگر یہ نہیں بھی کسی آتی جی دھواں وچوں تو پہلا ہوندا ہے دو میں سے دوسرا اچھا اب یہاں پر جو سنی تفسیریں ہیں نا وہ کہتی ہیں اس سے مراد دو میں سے دوسرا سے مراد حضور پاک ہے یہ شیعہ کہتے ہیں اور کچھ سنی بھی کہتے ہیں دو میں سے دوسرا یہ رسول پاک ہے کیونکہ نصہ ہو میں مراد اللہ تبارک و تعالیٰ ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب کو ہو کہہ رہا ہے اور ناصرہ اللہ کے اندر بھی ہو سے مراد رسول پاک ہے پھر اس کے بعد اخرج ہو میں ہو یہ بھی رسول پاک ہے پھر اس کے بعد جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا حضور سے تو وہ بھی حضور پاک تو یہاں دو میں سے دوسرا یہ رسول پاک ہے ایسا کہ ہم تکڑا نہیں اپنی گل دو چو دوجے رسول پاک دو چو دوجے رسول پاک تو جو دو چو دوجے رسول پاک نے تو من پیڑا کون ہے بھئی ہیں ہی دو تیسرا تو ہے کوئی نہیں تو ان دو میں سے دوسرا اگر رسول پاک ہے تو پہلا کون ہے اس پر ہمارے مفسرین نے بڑی پیاری بات کی انہوں نے کہا ہے دنیا میں جتنی ترتیبیں بنے گی نا تو ساری ترتیبوں میں پہلا نمبر آقا پاک کا ہے درجے میں حضور پہلے مرتبہ میں حضور پہلے نبوت میں حضور پہلے رسالت میں حضور پہلے خلقت میں رسول پہلے خلقت میں رسول پہلے عمل میں رسول پہلے قول میں رسول پہلے آنے میں رسول پہلے جانے میں رسول پہلے ظہور میں رسول پہلے بطون میں رسول پہلے ہر جگہ پر رسول پہلے رسول پہلے رسول پہلے رسول پہلے مگر یہاں صدیق پہلے تو اس کا کیا مطلب ہوگا اس کا مطلب یہ ہے کہ غار تک جب چل کے آئے تھے نا تو حضور آقا پاک آگے آگے تھے صدیق اکبر پیچھے پیچھے تھے جڑا پوچھتا ہے یہ کون ہے پیارے آن بدر میں بڑا بڑا تاجر ہاں میں تجارت تے جانا پیا تے میں تجارت تے چلنا تے اے رستے دا واقف اس کو راستوں کی بڑی خبر ہے یہ مجھے راستے بتانے کے لیے میں نے ساتھ ان کو لیا ان کے ساتھ جانا یہ مجھے راستہ بتاتے ہیں مطلب یہ تھا لوگ سمجھے تجارت کا راستہ بتا رہا ہے اور میں تو کہہ رہا ہوں کہ مجھے اللہ کی بارگاہ سے تجارت کا راستہ بتا رہا ہے میں اپنا مطلب لے رہا ہوں وہ اپنا مطلب لے رہے تو غار تک جانے تک پہلے رسول دوسرے صدیق غار کے اندر جا کر پہلے بن گئے اس سے پہلے جو منظر ہے وہ رب کہتا ہے دو میں سے دوسرا دو میں سے دوسرا اور یہ جو دو میں سے دوسرا ہے نا یہ حضور پاک ہے پہلے ابو بکر صدیق ہیں تو کہا اس لیے پہلے ہیں جب غار پہ پہنچ گئے نا پھر میں سنیا ہوں تسی اگے اگے سو مہربانی فرما تھوڑی دیر تسی رک جاؤ ہن اگے میں لگنا ہن اگے ابو بکر ہن تو کیوں اگے سنیا نے خطرے والی جا اے اندھیرے والی جا اے سپا والی جا اے رسک والی جا اے ایتھے بڑیا موت آ سکتی ہے ایتھے بڑیا ڈنگ لگ سکتا ہے ایتھے بڑیا اندھیرا ہے کچھ بھی خوف تے خطرے والی شے آ سکتی ہے تے اس واسطے سرکار تسی پیچھے رہو نا میں پہلے اندر جانا میں ویکھ کے اوناں اندر ہے کی میں دیکھتا ہوں اندر ہے کیا تو غار کے اندر جانے میں صدیق اکبر پہلے ہے رسول پاک اب ایسی پہل کسی کو کبھی نصیب ہوئی ہے اچھا اب آپ کہتے ہیں یہ پہلے رتبے والی نہ نا تو بات ہوتا رتبے والی یہ پہل نہیں یہ پہلے صدیق وفا تو پہلا نمبر ہے صدیق نہ تبلیغ جو پہلا نمبر ہے صدیق نہ توحید جو پہلا نمبر ہے صدیق نہ خلافت جو پہلا نمبر ہے صدیق نہ امامت جو پہلا نمبر ہے صدیق نہ ولایت جو پہلا نمبر ہے صدیق نہ مولایت جو پہلا نمبر ہے تے جدا پہلا نمبر قرآن تے رب تے رسول خود بنایا ہے آج 14 سالہ بعد اسی تیری کی میں سنگی جی یہاں پہ جب آقا اندر گئے ہیں نا تو اس وقت جناب صدیق اکبر کا سر ننگا تھا جسم پہ قمیض نہیں تھی تو جب میرے آقا نے غار میں جا کے صدیق کو دیکھا ننگے سر تو میں نے آقا کیا دیکھ کے کہتے صدیق تیری دستار کدھر گئی تیری قمیض کدھر گئی کاکا تیری خاطر قربان ہو گئی کیا ہوا کاکا سوراخ تھے اور ان سارے سوراخوں کو میں نے پہلے کوشش کی ہے بند نہیں ہوئے
پہلے دستار سے کیا پھر بھی نہیں بند ہوئے تو پھر میں نے اپنی قمیض کے ساتھ سوراخ بند کیے، اس لیے میری یہ حالت ہو گئی ہے۔ اس وقت آقائے پاک نے اللہ کی بارگاہ کی طرف اپنی آنکھ اوپر اٹھائی ہے اور اس وقت صدیق سے توجہ کر کے فرمایا ہے، صدیق تیری قربانیوں کا موازنہ کون کر سکتا ہے؟ تیرے ساتھ وفا کا معاملہ کون نبھا سکتا ہے میرے علاوہ؟ تو میرے علاوہ اتنی بڑی شان۔ پھر بیٹھ گئے ہیں، گود میں لیٹ گئے ہیں۔ میں بڑی پیاری بات کرتا ہوں ابن عربی کی، امام ابن عربی کہتا ہے، امام غزالی نے بھی لکھا، فرماتے ہیں حیرت کی بات تو یہ ہے، کمال کا مقام تو یہ ہے کہ دونوں ہستیاں وہاں پہ موجود ہو گئی ہیں۔ تو امام موجود ہوئی ہیں تو بندے دے دو ٹھکانے ہوتے ہیں نا، ٹھکانے ایک ہوتا ہے گھر تے ایک ہوتا ہے بار، یہ یاد نہ ہو رہا ہے بار خیر ہے یہ اکھی دے نا، گھر جو گھر جو سکونت کی جگہ رہنے کی جگہ، اور بار جہاں بندہ خود چل رہا ہو۔ تو گھر میں کون تھا؟ بہت بڑی شان ہے، ہم تو مانتے ہیں سرکار علی کے قدموں کی خاک آنکھوں پر سرما ہے اور ڈیوٹی اتنی رب نے دی ہے، واقعی تن تمام کائنات سے ہم نے کسی کی ڈیوٹی دے دی جو جو علی پاک نے دی، بستر پاک پہ تشریف فرما ہو گئے، سرکار کا بستر ہے، اوپر سو گئے بستر پر۔ لیکن ابن عربی کہتے ہیں علی بھی آج امین ہے، ابو بکر بھی آج امین ہے، لیکن ابو بکر اور علی کی امانتوں میں تھوڑا فرق ہے، انہوں نے بھی امانت لے رکھی ہے، انہوں نے بھی امانت لے رکھی ہے۔ علی پاک نے جو امانت لے رکھی ہے وہ کف کمال ہے، آپ اس امانت نہیں کہتے تو پھر کیا؟ علی پاک کے پاس جو امانتیں ہیں وہ بھی امینت امین امانت رسول ہے، اور ابو بکر بھی امین امانت رسول ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ حضرت علی کے پاس کافروں کے مال کی امانت ہے، علی امینت امین امانت رسول ہے، اور ابو بکر غار کے اندر وہ امین امانت الہ ہے۔ جناب ابو بکر کے پاس رسول پاک کا جسم امانت ہے، اس جسم کی حفاظت کرنی ہے، اس جسم کی حفاظت کرنی ہے، اور اس حفاظت کو بتا دیا، اور بتا کے ایسا بتایا کہ جب وہ اوپر پاؤں آئے ہیں، مفسرین نے لکھا آپ بھی جانتے ہو پاؤں آئے، پہلے تو وہ آپ کو پتا ہے نا جب سرکار وہاں پہنچے ہیں اور وہ آئے تو ان کے آنے کے بعد ادھر سرکار اندر گئے، ابو بکر صدیق اندر گئے، تیرا میرا عقیدہ یہی ہے، اندر گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے درخت برکت کو کہا جلدی جلدی اتاؤ بڑا ہو، ایتھے لار دے کنارے تے بڑا ہو جا، درخت برکت یا درخت اٹھ جا تے اتنا بڑا ہو کہ شاخ بھی پھیلا، شاخ اتنی پھیلا کہ تیرے چ آلنا بن جا، آلنا چلا جائے نا تیرے اندر آلنا۔ اس کو فاختہ کو بلایا کہ آ کے اس کو آلنا بنا دو، وہ آشیانہ بنا دو، اس نے آشیانہ بنا دیا، اور پھر اس کدرے پرندے کو بلایا، کدری کو بلایا، اس کو انڈا دے دو، تینوں کام ہو گئے۔ تینوں کام جب ہو گئے تاکہ پتا چلے ان کو جو آنے والے ہیں کہ اے تے مکڑی کو کا جالا بنا دو، تین کام، برگت کا درخت اٹھ گیا، وہ گھونسلہ بن گیا، انڈا اوپر آ گیا، مکڑی نے جالا بنا دیا، آنے والا دیکھے گا جالا بنا ہوا ہے، انڈا پڑا ہوا ہے، گھونسلہ تیار ہے، اندر کو گیا ہوتا یہ ہفتے میں تو ایسا ہو نہیں سکتا، ہفتے میں تو ایسا ہو نہیں سکتا، نہیں ہو سکتا، پر رب جب کرنا چاہے اور چاہتا ہے جب اس کے محبوب کی بات ہو تو رب ایسا کرتا ہے اور ایسا ہو گیا۔ مگر جناب صدیق اکبر نے دیکھا کہ اوپر ہے سلسلہ، تو اس اوپر والے سلسلے کو دیکھ کر فرمایا حضور پاؤں ان کے نظر آ رہے ہیں، اگر تھوڑا سا بھی نیچے دیکھیں گے ہم ان کو نظر آ جائیں گے، ہم ان کو نظر۔ اس پر سرکار نے فرمایا، اب یہ وہ جملہ ہے جس نے صدیق اکبر کو صدیق اکبر بنا دیا، شان کو اتنا اونچا کر دیا کہ دنیا جہان کی بلندیاں مل کر بھی آسمان پر پہنچ کر آسمان صداقت اور آسمان نبوت کے بعد کی دنیا مل کر بھی دیکھے تو صدیق اکبر جیسا مقام کسی کو نظر نہیں آتا۔ فرمایا اس یقول نے صاحب ہی، جب وہ دوسرا کہہ رہا تھا اپنے پہلے ابو بکر سے، کیا کہہ رہا تھا؟ لے صاحب ہی، او میرے ساتھی، آئے وہ میرے ساتھی، صاحب ہی صحابی، اے میرے صحابی، سند نہیں کسی کے پاس، ایک ہی سند ہے، 124,000 صحابہ پر قطعی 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 سند صحابیت کی، صرف جناب صدیق اکبر کے لیے۔ اپنے ساتھی سے کہہ رہے لا تحزن، غم نہ کر، ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ، غم تو نہ کر، اللہ ہمارے ساتھ، غم تو نہ کر، اللہ ہمارے ساتھ، اس کا کیا مطلب؟ لمبی بات ہے مگر مختصر یہ کہ فرمایا کہ تم میرے بارے میں غم کر رہا ہے،
تو میرے ساتھ اللہ ہے، لیکن ہے میرے ساتھ، پر ابو بکر اگر تو میرا کام کر رہا ہے نا، اگر تجھے میری گھبراہٹ ہے نا، اگر تجھے میری پریشانی ہے نا، تو پھر اللہ جو میرے ساتھ ہے میں تمہیں اپنے ساتھ ملا کے کہہ رہا ہوں، ان اللہ معنا، اللہ ہم دونوں کے ساتھ، اللہ ہم دونوں کے ساتھ ہے۔ تمام مفسرین نے لکھا ہے، اپنوں اور پراؤں نے بھی، ان اللہ معنا، یہ جملہ اسمیہ ہے۔ جملہ دو قسم کے جملے، جتنی باتیں ہوتی ہیں نا وہ پوری باتوں میں جملے دو طرح کے ہوتے ہیں، اسمیہ ہوتا ہے یا فعلیہ ہوتا ہے، بندہ نام لے کے بات کرتا ہے یا کام کرنے کی بات کرتا ہے، اسمیہ فعلیہ، نامینل وربل سینٹنس۔ دو جملے ہیں ہر سپیچ کے، ہر تقریر کے، ہر گفتگو کے، ہر بات کے، اللہ فرما رہا ان اللہ معنا۔ اسمیہ کا مطلب یہ ہے صدیق عدی اللہ تیرے میرے نال نہیں، کل بھی تھا، آج بھی ہے، اور ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ تو جب اللہ ساتھ ہے، اللہ ساتھ ہو تو پھر وہ کہیں مقام پر بھی نہ غم ہوتا ہے، نہ چھوڑ ہوتا ہے، نہ پریشانی۔ اس آیت کے والے سے آخری بات یہ ہے، جب یہ بات کی نا تو ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کہتے ہیں انزل اللہ سکینتن، پریشانی ابو بکر نو آئی ہے نا، اللہ تبارک و تعالیٰ سکون نازل کیتا ہے، سکون نازل کیتا ہے، سکون نازل کیتا ہے۔ سارے سنی یاد ہے نے سکون اون نہیں ہو رہا ہے جن گھبراہٹ ہوئی آئے، بھی سکون اسے ہی آئے گا جس کو گھبراہٹ ہے، تو گھبراہٹ کس کو ہے؟ صدیق اکبر کو ہے۔ انزل اللہ سکینتا علیہ، تو سنیوں کے ہاں ہی سے مراد صدیق اکبر ہیں، کہ ان کے دل کو سکون آ گیا، ان کے دل کو سکون آ گیا۔ اچھا شیعہ کہتے ہیں نہیں، انہوں نے دل میں شے نازل نہیں ہو سکتی، ایک دل میں سکون تے نازل ہویا ہے، کدے تھے حضور پاک تھے، حضور پاک دے دل تے سکون آیا، انہوں نے دل تے سکون نہیں آیا۔ ایسا کہ پھر جواب دیو ساری گل دا، کہ سرکار دے دل تے سکون آیا تے بعد سرکار گھبرے ہیں، اگر تو گھبراہٹ کے بغیر سکون آیا تو مطلب نہیں آنے کا، اور اگر گھبراہٹ کے ساتھ آیا تو جناب آ گیا بعد گھبرائے گھبرائے ہوئے تھے، آپ میں گھبراہٹ تھی، نہیں مان سکتے کہ میں بندہ نا من تے کافر ہو جائے نا، وہ تے اگے ہی ہے نا، نہیں مان سکتے نا، نہیں مان سکتے نا، نہیں کہتے ہاں ہم بات سمجھ گئے ہیں، اصل میں بات یہ ہے، میں کہ اور سیدھے بڑے آئے نا، اصل بات یہ ہے گھبراہٹ تو صدیق اکبر کے پاس ہی تھی، مگر سکون حضور پاک پر آیا ہے، تو میں نے کہا پھر سکون ان کے پاس آیا ہے، تو سکون ان کو کیا ملا؟ تو ان کا عیاشی بھی بولا، نمونہ والا بھی بولا، ابو الفضل بھی بولا، تبا تبائی بھی بولا، کہ لگا حضور کے پاس سکینہ تو آیا ہے، لیکن حضور نے کہا ابو بکر میں نہیں چاہیے، لے تن تجھے دے دیا، تجھے دے دیا۔ وہ اللہ دیا بندیا، صدیق اکبر دے دل دا سکینہ، سکون، اطمینان، کہ رب دا نزول تے وہ بھی پیا مند ہے جس کدی نہیں کوئی شے منی، کہ تو منہ دے در دے ٹکڑے کھا کے سنی اکبا کہہ رہے ہیں ای کوئی نا، ای کوئی نا، کمال ہو بھی بھی ای کوئی نا۔ اچھا سیاسی گل آئی، صدیق اکبر دی سیاست بڑی مضبوط آئی، چیف جسٹس بھی ہاں، تو وہ پھر سیاسی وجہ تو سیاسی خلافت دے سکتے، ولایت کی تکڑی کوئی نہ آئی، سیاسی کے زہری خلافت دے سکتے۔ میں کہا اچھا دادا صاحب دی گئے، کوئی نہ دادا صاحب، دادا صاحب جڑا نہ جاوے تے خجا پاک نے فرمایا فیتی نہیں لگتا، ولایت چھن جاندی، ولایت ترن دی نہیں، بندہ بالکل دنیا تے ٹرنے جوگا نہیں رہندا، سبحان اللہ، تو بولو گل نہیں سمجھ آئی ہے کوئی نہ، دادا صاحب جو نہیں گیا وہ سنی ہے ہی نہیں۔ میں کہ تو چاہے زندگی دی 40 تقریرا تیری میں پھد کے تے پانیاں دے چولے چ، کیونکہ دادا صاحب کو لے تو بھی کیا حضور دادا صاحب فرماتے ہیں۔ اب میں آن کو لفظ بلفظ یہ صوفی رشید صاحب کو انہوں نے مجھے یہ حکم دیا ہوا ہے کہ بھئی تو دلیل تو بغیر گال کی دید فیدری خیر نہیں، حضرت دادا صاحب فرماتے ہیں، فرماتے ہیں سفارہ اصلی، سفارہ اصلی و فرعی اصل، فرمانا جڑا دل دی صفائی ہے نا، دل دی صفا صفائی، دل دی صفائی ایک اصلی ہوتی ہے تے ایک فرعی ہوتی ہے، یعنی ایک صفائی دا پودا ہے پورا تنہ ہے تے دوجا اودی شاخ، ایک اصلی تے ایک فرعی، تے فرما دے نے جڑی اصلش انقطاع دل است از احیار، جڑی اصلی صفائی ہوتی ہے نا دل دی، او دے وچ دل جڑا ہے نا او غیرہ تو کٹ